मकनपुर की उस सरजमी से कि जहां पर बच्चा बच्चा अली अली करता है, जहां का बच्चा बच्चा हुसैन हुसैन की सदा बुलंद करता है। मैं ये कहना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश में इतनी ज़्यादा इमाम चौक कहीं पर नहीं है जितनी मकनपुर शरीफ में है। मैं दावा करके ये कह सकता हूँ कि हर मोहल्ले में और हर मोहल्ले के हर दरवाजे पर आपको ताज़िए के लिए एक इमाम चौक मकनपुर शरीफ में मिलेगी। मैं गुजारिश गुजार हूँ मकनपुर शरीफ की नुमाइंदगी कर रहे हज़रत सैयदी मियाँ साहब क़िबला से कि वो तशरीफ़ लाएँ और बहुत कम वक्त में। نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل إليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. یہ محفل اتحاد اتفاق امن و اماں کے لیے قائم کی گئی ہے۔ دور دراز سے آئے حضرات جو بھی کسی بھی ذہن و فکر کے ہوں، یہ ملک کے اماں کے لیے محفل اکٹھا ہوئی ہے۔ ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ آتنکواد ختم ہو اور سکون پرستی، جو حضرت مولائے کائنات کا مشن تھا، جو حسنین پاک نے کربلا کے میدان میں جو انسانیت کا پیغام دے کر کے ظلم کو ختم کرنے کے لیے معصوم بچوں کی شہادت دے کر، بچے جوانوں کا گھر لٹا کر کے اپنی شہادت میں سجدے میں سر دے کر کے یہ سب دینے کے بعد انسانیت کا پیغام دیا تھا، اسی انسانیت کے لیے یہ بزم سجائی گئی ہے۔ یہ سنی شیعہ جو کانفرنس قائم کی گئی ہے اتحاد و اتفاق کے لیے، اسی کے لیے قائم کی گئی ہے کہ یہ جو ہے یہاں سے ٹیررزم ختم ہو، یہاں سے آتنکواد ختم ہو، یہاں سے ظلم ختم ہو، یہاں پیار محبت قائم ہو، یہاں آپس میں۔ میرے بزرگوں نے یہی سبق دیا ہے، اولیاء اعظم نے یہی درس دیا ہے، صوفی عزم جو ہے، صوفی مشن جو ہے، وہ یہی ہے کہ آپس میں پیار محبت ہو۔ ہندو ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، مسلمان ہو، کسی فرقے کا ہو، جو بھی ہوتا ہے آستانے اولیاء اللہ پر جا کر فیضیاب ہوتا ہے۔ اگر ولی زندہ ہوتا ہے تو اس کے پاس جا کے فیض حاصل کرتا ہے، اور اگر ولی جو ہے اگر زمین میں ہے آرام فرما رہا ہے تو وہاں پر جا کر کے اسے فیضیاب ہوتا ہے، اس کے آستانے پہ حاضری دیتا ہے۔ ہمارا مشن یہی ہے، کیونکہ ہم صوفی مشن کے لوگ ہیں اور یہی پیغام لے کر کے آئے ہیں۔ ہم جس خانوادے سے تعلق رکھتے ہیں وہ خانوادے مداریہ کہلاتا ہے۔ میرے بزرگوں نے سب سے پہلے یہاں سے آتنکواد مٹنے کے لیے کبھی مجنو شاہ مداری نے اپنا یہاں پر وہ پیغام دیا تھا، وہ کام چھیڑا تھا، وہ مشن چھیڑا تھا کہ انگریزوں کے سامنے بڑے بڑے ظالموں کو آپ نے نیچا دکھا کر کے صوفی آئین لا کر کے پیغام اور امن و اماں کا پیغام لا کر کے انسانیت کا درس دیا تھا۔ یہ آپس میں پیار و محبت کا پیغام کا جلسہ منایا جا رہا، کانفرنس منایا جا رہا۔ ہم سب مل کے آپس میں اتحاد قائم کریں، ہم سب مل کے آپس میں پیار قائم کریں۔ یہاں عقائد نہیں بانٹنے آئے ہیں، یہاں عقائد نہیں لینے آئے ہیں، یہاں مذاہب کو لے کر کے نہیں کھڑے ہیں، یہاں ہم اتحاد لے کر کھڑے ہیں۔ ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا سبق لے کر کے کھڑے ہیں۔ یہاں کسی کے عقائد نہیں لینے آئے ہیں، یہاں کسی کے مسائل کو نہیں کرنے آئے ہیں، یہاں ہم اپنی بات کہنے آئے ہیں، یہاں اپنا پیغام دینے آئے ہیں۔ وما علینا اللہ